اخلاق، شکرانے میں بلا کر، ولیمے میں بلا کر کتے سور کھائے جیسا کھاتے ہیں. عجیب بات یہ ہے، کلکتہ کا سفر، دلی کا سفر، میرٹھ ہاپوڑ کا سفر، عجیب اتفاق کہ ان سفروں کے اندر شادیوں میں شرکت کا موقع ملا. میں تو نہیں جاتا بالکل، لیکن مجبوری یہ تھی کہ میزبان نے کہا تمام چیزوں سے پاک کر الگ سے، وہاں پر بے پردگی نہیں ہوگی، کیمرہ نہیں ہوگا. حالانکہ تب بھی جانا صحیح نہیں، ہم کیا کریں، ہم تو روزہ تو نہیں رکھ سکتے. ہم نے کہا کہ چلو اس بہانے سے دیکھ لیا جائے. صاف ایک طرف فلسطین کے اندر، ملک شام کے اندر، وہاں کے علماء نے فتویٰ دے رکھا ہے کہ تم کو اگر خبر کی گوشت مل جائے، خبر کا گوشت مل جائے، مردے کا ہڈی مل جائے، اس کا برادہ کر آٹا بنا کر پانی میں جو ہے گھول کر پی لو، تمہاری ماں اور تمہارے باپ کے جسم کا گوشت کا لو تھڑا خبر سے مل جائے، مردوں کو کھانے کی اجازت دے دی، مرے ہوئے جانوروں کو کھانے کی اجازت دے دی، کہ آج ملک کے اندر اس بشار الاسد حرام الدہر نے فخر و فاخا مجاہدوں کی زندگی تنگ کر رکھا ہے. اور یہاں اللہ حفاظت فرمائے مسلمانوں کی شادی کے اندر کیا آئس کریم ہے، کیا کباب ہے. اس کا جو شادی خانے کا کرایہ 3 لاکھ 4 لاکھ 5 لاکھ 12 لاکھ روپے، اور ہمارے بھائی وہاں مردے کھانے کا فتویٰ ان کو دیا جا رہا ہے، مرے ہوئے جانور کھانے کا فتویٰ دیا جا رہا ہے. اور افریقہ کی سرزمین کے اندر وہاں کے علماء نے فتویٰ دیا کہ تمہاری ماؤں کے سینوں سے دودھ اگر سوکھ جائے تو کنیا اور سورنی کا دودھ پلا کر تم اپنے بچے کو زندہ رکھ سکتے ہو. اور یہاں آدھا کھا کر آدھا نالی کے اندر پھینکا جا رہا ہے. 5 اسٹیٹوں 4 اسٹیٹوں کے 4 شادیوں کو دیکھنے کا موقع ملا. پھر اس قوم پر اللہ کی مدد کیسے آ سکتی ہے، اللہ کی نصرت کیسے آ سکتی ہے.